अस्सलामुअलैकुम दोस्तों व्यूवर्स, कैसे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। अल्लाह ताला आपके हमारे तमाम मामलात में आसानियाँ करे, रिस्क में बरकत अता फ़रमाए, सेहत तंदुरुस्तगी अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों इस वक्त टाइम 5:15 बजे हुए हैं और ब्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ। पिछले ब्लॉग में देखा होगा कि मैंने दिखाया आपको मैं घर किस वक्त आया था। फिर उसके बाद सोया नहीं, मैं नफिल पढ़े, कुरान पाक की तिलावत की, फजर की नमाज़ पढ़ के मैं तकरीबन 5:30 या 5:45 बजे मैं सोया था। तो मैं उठा काफ़ी देर से, नहाए धोए, और आज इतवार का दिन है। ज़ोहर की नमाज़ फिर पढ़ी है। दरअसल पिछले ब्लॉग में भी दिखाया, मैंने रात को जब निकला था तो मैंने रास्ते से ड्रिंक ली थी वो पीने के लिए, इसलिए कि मुझे कुछ घबराहट या कोई गर्मी से डिहाइड्रेशन हो रही थी। तो उससे अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तबीयत थोड़ी देर में नॉर्मल हो गई थी। आज भी दोपहर को खाने का मूड नहीं हो रहा था तबीयत में, वो जिस तरह गर्मी से डिहाइड्रेशन कहें या कुछ वो घबराहट सी हो रही थी। तो मैंने फिर अभी ये बाज़ार से मंगाया था, ये ORS कहें या निमकोल, वो मैं थोड़ा थोड़ा पानी में करके पी रहा हूँ ताकि जो नमकियात की कमी या डिहाइड्रेशन है उसको कवर किया जाए। और तबीयत में ऐसे हो गया था जैसे ज़हन और जिस्म जो है ना बिल्कुल वर्किंग में नहीं आ रहा था। और मैं बस इधर लेटा हुआ, टीवी लगाया हुआ था, मोबाइल हाथ में, वीडियो भी अपलोड करनी थी वो की है। और ये देख रहा हूँ पाकिस्तान का, ये आप देख रहे होंगे वाघा बॉर्डर की परेड हो रही है। तो इसको मैं इंजॉय कर रहा था परेड देख के, इसलिए कि ये इंडिया वाली जो साइड है वो वहाँ पे उन्होंने पाबंदी लगाई हुई है कि उनके लोगों पे आने पे कोई वहाँ पे मौजूद नहीं है, क्राउड उनका। और माशाल्लाह पाकिस्तान की तरफ कहते ना फुल हाउस हुआ भाई। ये देख रहा था और इन्जॉय कर रहा। मैं ख़ुद भी 1 या 2 दफ़ा वहाँ पे गया हूँ वाघा बॉर्डर, मेरी ब्लॉग में भी मौजूद है। आज से कोई 3 साल पहले, जनवरी 2023 के शुरू के ब्लॉग जो है ना, उसमें मैंने वाघा बॉर्डर की परेड कवर की थी। उधर गया था, फैमिली के साथ थे सारे। तो बड़ी अच्छा माहौल लगता है। बल्कि इन्होंने अब ज़्यादा वो जो इनक्लोजर्स हैं वो बढ़ा दिए हैं, ज़्यादा लोग आते हैं, अब ज़्यादा बैठते हैं। पहले इतना बड़ा नहीं था जगह, लेकिन अब इन्होंने काफ़ी बड़ा जो है वो उसको बना दिया है। और दोस्तों आज का ब्लॉग में जो भी सिलसिला होगा आपको साथ रखेंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। बस तबीयत थोड़ी सी डाउन हुई भी है गर्मी की वजह से। और सुबह बल्कि रात को प्रोग्राम था कि सुबह जल्दी उठेंगे, और मिसेस को कहा हुआ था कि इधर जाके बाहर नाश्ता करेंगे हलवा पूड़ी का, और वो लेकिन सुबह उठा ही नहीं गया। मैं उठा ही तकरीबन दोपहर को 1 बजे हूँ सो के। तो उस वक्त तो नाश्ते का टाइम ही नहीं है, ना वो उस वक्त तक मिलता है कुछ। तो घर पे ही मैंने बस चाय वगैरह, बस एक आध ब्रेड जो थी स्लाइस लिया है। और अभी भी बस मैंने थोड़ा सा ज़बरदस्ती खाया, मैंने कहा वीकनेस ना हो। और साथ ये मैं निमकोल कहें या ORS वो थोड़ा थोड़ा पी रहा हूँ, ताकि इससे जो है वो जो नमकियात हैं वो पूरी रहें, तबीयत ना हो। तो अल्लाह खैर करेगा, आपको साथ रखेंगे और जो भी सिलसिला होता है इंशाल्लाह। सारा दिन के बाद नज़र आया मुझे आवाज़ें दे के, अब ये मेरे साथ प्यार मोहब्बत की बातें कर रहा है और ये कलाबाजियाँ खा रहा है मेरे सामने। ये
جی دوستو، کیمرے میں یہ شاید اتنا کیچ نہ کر پا رہا ہو، لیکن لائیو دیکھنے میں سامنے بہت خوبصورت، بالکل ایسے لگ رہا ہے جس طرح آدھا چاند یہاں پہ رکھا ہوا ہے، اور بڑا خوبصورت نظر آ رہا ہے یہ۔ میں اس کو کلوز کروں گا لیکن یہ کلیئر نہیں آ رہا اس وقت، نظر بادل آ گئے ہیں بالکل۔ جی دوستو، اس وقت رات کے تقریباً 10 بجنے والے ہیں۔ میں نے تھوڑا ڈنر کیا ہے لائٹ سا۔ طبیعت آج سارا دن جو ہے نا وہ نرم گرم ہی رہی ہے، گھر پہ ہی رہے ہیں، تو ہمت نہیں ہو رہی تھی، کمزوری، اور وہ جو میں بس وہ پیتا رہا ہوں او آر ایس یا نمکول کہیں، وہ پانی میں پیتا رہا ہوں تاکہ اس سے طبیعت میں بہتری آئے، جو گرمی لگی ہے تو انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ اس وقت ہلکی ہلکی ٹھنڈی ٹھنڈی سی ہوا چل رہی ہے، تو باہر کھڑے ہونے میں، ہلکی پھلکی چہل قدمی کرنے میں مزہ آ رہا ہے، اور گوگل میرے ساتھ ہے، باتیں کر رہا ہے، لاڈ کر رہا ہے اس وقت میرے ساتھ۔ سارا دن کے بعد دوپہر کے بعد اب نظر آیا، اس کو کھانا دیا، ابھی مانگ رہا تھا کھانا، آوازیں دے رہا تھا، تو ابھی تھوڑی بہت ہلکی پھلکی واک کرتے ہیں۔ میچ دیکھ رہے تھے لاہور کا اور کراچی کا، پی ایس ایل کا۔ اس میں بارش ہو گئی ہے، میرے خیال میں 7-8 اوور ہوئے تھے کچھ، تو بارش ہو گئی ہے، ابھی تک دوبارہ شروع نہیں ہو سکا میچ۔ دیکھتے ہیں شروع ہوتا ہے، ورنہ دوسری طرف ایک آئی پی ایل کا بھی میچ چل رہا ہے، آئی تھنک پنجاب کنگز اور لکھنؤ ہے، آئی تھنک ان کا میچ چل رہا ہے، وہ بھی تھوڑا سا دیکھا ہے، لیکن جو مین انٹرسٹ تھا جو پی ایس ایل کا میچ، اس میں بارش ہو گئی ہے لاہور میں، اور میچ ابھی رکا ہوا ہے۔ گوگل کو نیند آ گئی ہے یا ایکٹنگ کر رہے ہو؟ میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ صبح سے سارا دن کدھر غائب تھے، جواب تو دے دو مجھے۔ جی دوستو، میچ شروع ہو گیا ہے دوبارہ۔ 20 اوور کا تھا، لیکن اب 15 اوور کا میچ کر دیا گیا ہے، اور لاہور قلندر کا اسکور ہے 9.2 اوور میں 105 رن، ایک کھلاڑی آؤٹ۔ کھلاڑی جس وقت آؤٹ ہوا تھا تو اسی وقت میچ رک گیا تھا، اور بارش کی وجہ سے، تو ابھی 10واں اوور چل رہا ہے۔ 9.2 اوورز میں 105 رن بنائے ہیں لاہور قلندر نے۔ ابھی دیکھتے ہیں کہ آگے کتنا کرتے ہیں، اور کراچی کنگز والے اس کا کیا رپلائی کرتے ہیں۔ السلام علیکم، ویری ویری گڈ نائٹ دوستو۔ میچ دیکھ رہے تھے، میچ دیکھا، بہت ہی انٹرسٹنگ میچ تھا کراچی اور لاہور کا۔ 15 اوور کا میچ ہو گیا تھا، بارش کی وجہ سے جو آخری 3 اوور جو چلے ہیں وہ بس بڑے بہترین اور مزیدار میچ ہوا ہے۔ آخری 3 اوور میں 47 رن چاہیے تھے کراچی کو جیتنے کے لیے، تو عرفان خان نیازی کھڑا ہوا تھا لڑکا جو ہے، انہوں نے اسکور 15 اوور سے پہلے ہی کمپلیٹ کر لیا۔ 160 کا ٹارگٹ تھا، انہوں نے 48 رن بنائے ہیں عرفان نیازی نے 20 یا 21 بالوں پہ ٹوٹل، یعنی کہ میچ ہارا ہوا میچ جو ہے نا وہ جیتے ہیں۔ یہ محنت کی، اچھا کھیلے، اور مزہ آیا دیکھ کے کہ کافی عرصے سے فارم میں نہیں تھا لڑکا، اور اس نے اچھی پرفارمنس دی ہے۔ میچ دیکھ کے مزہ آیا کہ جو آخری 2.5 اوور یا 3 اوور تھے جس میں 48 رن کرنے تھے، اور انہوں نے وہ 15 اوور سے پہلے ہی 1-2 بالیں پہلے ہی انہوں نے کمپلیٹ کر لیا۔ مزہ آیا میچ دیکھ کے۔
تو دوستو یہ آج کا ہمارا بہت ہی چھوٹا سا بلاگ تھا، جو گھر پہ جو روٹین آپ کے ساتھ شیئر کی ہے اپنی طبیعت کچھ ڈی ہائیڈریشن کا، اور وہ جو پرابلم ہوا ہے کل سے گرمی کی وجہ سے۔ میں کل بس تھوڑی دیر کے لیے کہیں نکلا تھا کام سے، بازار یا کہیں پہ جانا تھا مجھے، ایک دو کام تھے۔ شام کو یہ سمجھ لیں کہ مغرب کے بعد میری طبیعت جو ہے نا وہ عجیب سی گھبراہٹ اور گرمی سی فیل ہوئی ہے۔ پھر میں رات کو جب میں نکلا ہوں 10 بجے، تو میرا کھانے کا بھی کچھ موڈ نہیں ہو رہا تھا، کچھ کھایا بھی نہیں، میں نے دل نہیں کر رہا تھا کھانے کا، وہ طبیعت ایسی تھی۔ تو میں نے جا کے پھر میں نے بتایا کہ کوئی کولڈ ڈرنک لی میں نے، آئی تھنک لیچی والا فلیور تھا، وہ میں نے لیا۔ میں نے کہا ذرا کچھ تھوڑی سی گرمی کم ہو، کچھ ایکٹیو ہوں میں، تو وہ میں نے جیسے ہی پی ہے ودن 5 منٹ اللہ کا شکر ہے کہ طبیعت میری بحال ہو گئی۔ گرمی کا جو اثر جو فیل ہو رہا تھا وہ کافی کم ہوا۔ پھر آج میں سارا دن، یہ ابھی بھی میں نے دوبارہ بنایا ہے ORS یا نمکول جس کو کہتے ہیں، برف تھوڑا سا پانی، ایسے کہ ہم لوگ میں نارملی ہمارے گھر میں برف یا ٹھنڈا پانی نہیں پیا جاتا۔ ہمیں نہیں یاد کہ ہم نے کبھی فریج میں پانی کی بوٹلز رکھی ہوں ٹھنڈا کرنے کی، یا برف رکھی ہو۔ برف رکھتے ضرور ہیں کہ ہمارے جو باہر جو ساتھ ہمارے جو چوکیدار یا جو لوگ ہیں ان کو ہم دیتے ہیں، جو ڈیلی کا ان کا وہ جب آتے ہیں تو کچھ شربت یا وہ کر کے ان کو ٹھنڈا دیتے ہیں۔ اپنے لیے کبھی ٹھنڈا پانی یا وہ نہیں رکھا، ہمیں نہیں یاد کہ کبھی مجھے لاسٹ کہ میں نے کب ٹھنڈا پانی فریج میں رکھا ہوگا۔ نارمل جو روم ٹیمپریچر کا پانی ہے وہ پیتے ہیں۔ لیکن آج میں نے صبح جو کیوبز ہوتی ہیں وہ نکال کے دھو کے، اس لیے کہ پڑی بھی تو سب ہیں، تو میں نے ایک دو ذرا وہ رکھی ہیں فریج میں۔ میں نے کہا میں یہ ذرا تھوڑا تھوڑا سا اس کو پیتے ہیں، تو میں آہستہ آہستہ جو ہے نا ایک ایک دو دو گھونٹ جو ہے وہ میں لے کے میں پی رہا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تاکہ جو نمکیات یا جو بھی کمی ہے وہ پوری ہو۔ لیکن مجھے نارملی ابھی سے نہیں، ہمیشہ سے پسینہ بہت زیادہ آتا ہے مجھے۔ ابھی تو میں نے یہ جیسے یہ بنیان پہن کے بیٹھا ہوں، نارملی گرمی میں یہ ہوتا ہے کہ اچھا اے سی میں سونا بھی میرے لیے زیادہ دیر مشکل ہے، کہ میں جب لیٹتا ہوں جا کے تو کمرہ اتنا ٹھنڈا ہوتا ہے، میں اے سی بند کر دیتا ہوں، مجھ سے زیادہ سردی میں یا اے سی میں نہیں لیٹا جاتا۔ پھر میں نے اپنے ایک تو چھت والا پنکھا ہے، اور ایک میں نے وہ دوسرا پنکھا جو سائڈ پہ پیڈسٹل فین ہے جو اے سی کے لیے ہوتا ہے لائٹ سا، وہ رکھا ہوا ہے، وہ میں چلا دیتا ہوں تو اسی میں سوتا ہوں میں زیادہ، یعنی کہ اے سی میں بمشکل اگر میں لیٹوں بھی تو 1 آدھ گھنٹے جو ہے نا میں اے سی میں لیٹتا ہوں، اور پھر میں اے سی بند کر دیتا ہوں۔ تو وہ پسینہ جو آتا ہے اس نے جو ڈی ہائیڈریشن مجھے کافی کی ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ نمکیات جو ہوتی ہیں باڈی کی وہ بھی ڈرین ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے مجھے گھبراہٹ محسوس ہوئی۔ تو اللہ خیر کرے گا، ابھی کافی بہتر ہے، یہ میں پیتا رہا ہوں تھوڑا تھوڑا کر کے، اس سے کافی فرق پڑا ہے۔ کھایا تو کھانا مجھ سے سچ کچھ نہیں گیا، بس شام کو جو چائے کی جو عادت ہے وہ نہیں چھوٹتی، وہ چائے پی تھی بس، کھانا کھانے کا ہمت نہیں ہو رہی تھی، موڈ نہیں۔ وائف نے کافی بولا کہ میں انڈا بوائل کر کے یا وہ کر لیتے ہیں، تو وہ بھی دل نہیں کیا۔ تو بس ابھی نماز پڑھتے ہیں عشاء کی اور سونے کی کوشش کرتے ہیں۔ میچ ختم ہو گیا، بڑا انجوائے کیا۔ دوسرا مجھے بھی ذہن میں آیا کہ آج ہماری جو انٹر سروسز ریلیشن ISPR اور ہمارے جو گورنمنٹ کے جو منسٹر ہیں انفارمیشن، انہوں نے ایک
ब्रीफिंग थी जो इस्लामाबाद या पिंडी में उन्होंने GHQ में आई थिंक थी, तो वो रखी भी थी ताकि तमाम जो सियासी जमातें हैं उनके जो सरकर्दा कहें या जो मेन जो बड़े जो लीडर्स हैं उनको बुला के सारा कुछ सब सियासी पार्टियों को ब्रीफिंग दी जाए, उनसे डिस्कशन की जाए। लेकिन आज फिर मैं इसमें कोई सियासी तो बात नहीं करना, लेकिन जो चीज़ का अफसोस होता है ना कि आप अगर एक मुल्क के शहरी हैं, एक सियासी जमात हैं, तो आप के सियासी झगड़े या जो भी होंगे उसको आप एक वक्त जो इस वक्त है उसमें साइड पे रख देना चाहिए। तो तहरीक इंसाफ ने उसमें शिरकत नहीं की, उस ब्रीफिंग में वो नहीं गए। क्या उनके जहन में है या क्या है? हमारे नज़दीक तो इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान है। पाकिस्तान है तो सब कुछ है। अपने सियासी मकसद के लिए या अपने सियासी नारों के पीछे मुल्क को एक साइड पे कर देना वो मुनासिब नहीं है। अल्लाह ताला उनको अक्ल और शऊर दे और अपने मुल्क के लिए बेहतर से बेहतर करने की वो करे। जब सबको बुलाया है तो उनको जाने में क्या कबाहत थी या क्या ऐसा एतराज़ उनको, या वो वहाँ पे जाना नहीं चाह रहे थे GHQ में? जो मेरी नाके शकल ने जो समझ में आया कि वो शायद उधर जाना नहीं चाहते होंगे, इसलिए कि उनके मामलात कुछ इसी तरह के जो सुनते हैं वो चल रहे हैं, तो वो उन्होंने जाना मुनासिब नहीं समझा इस ब्रीफिंग में। बहरहाल हमारा तो एक ही नारा है, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाइंदाबाद। दोस्तों बस ये आज का ब्लॉग था, इसको वाइंड अप करते हैं। कोई ऐसी चीज़ नहीं आपको दिखा सके, बस अपनी ही जो तबीयत का था आपसे डिस्कस होता रहा या मैच देखते रहे। स्कोर अभी दिखा रहे हैं, लाहौर कलंदर ने 160 किए थे और इन्होंने वो कर लिए। एक दो बॉलें बैलेंस में ही थी जो इन्होंने कर ली है। तो इस ब्लॉग का एंड करते हैं। अल्लाह ताला आपके हमारे तमाम मामलात में आसानियाँ करे, रिस्क में बरकत अता फ़रमाए, सेहत तंदुरुस्तगी अता फ़रमाए, आमीन। और दोस्तों मोहम्मद हमज़ा को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। अल्लाह ताला उसकी मग़फ़रत फ़रमाए, उसके दर्जात बुलंद फ़रमाए, उसको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए, आमीन। और दोस्तों हमें सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें ज़्यादा से ज़्यादा, अपने दोस्तों को और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, इसलिए कि मैं ज़्यादातर अपना ही वो दिखा रहा होता हूँ या फैमिली के, मैं किसी उस मेंबर को भी मैं शो नहीं करता हूँ। जो अपनी जो सिलसिला होता है वही मैं आपको दिखा रहा होता हूँ। कोई स्पेशल आर्टिफिशियल बनाने की कोशिश नहीं करता। जिस तरह बैठा हुआ होता हूँ या जिस पोजीशन में होता हूँ मैं उसी तरह आपके सामने आता हूँ। तो बस आपसे ये दरख्वास्त है कि हमें सपोर्ट करें। अल्लाह ताला आपको हमें तमाम को सेहत तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, सबके मामलात में आसानियाँ फ़रमाए, आमीन। इंशाअल्लाह नेक्स्ट ब्लॉग में मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।